أعزائي يا مسلمون، رجوانكم ونذركم، السلام عليكم. ده منجي ده منجي كمان ها. مسجد کے چھت کے کام میں سارے گاؤں کے لوگ جب ہو رہے ہیں میں جائیں انشاءاللہ جی مسجد پر بند پاٹ کرے گا روڈ پہ تو ہے بو لایا آکو یہ نہیں آتا ہے سی بائز کی سی آج میں آکو دکھانے والا ہوں گاؤں میں لوگ کس طرح سے مسجد پہ کام کرتے ہیں کسی بھی گھر کے بچھا لگانا ہو تو سارے گاؤں والے جمع ہوتے ہیں آج مسجد کے اچھا لگانا ہے تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں پورا پروسیس دیکھتے رہے گا آخر شباب تمام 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 واجي يونيتو دين يا ارزين ايفو اشهد ان لا يا الله يا الله مسجد کے چھت کے کام میں سارے گاؤں کے لوگ جمع ہوئے ہیں اور کام ابھی جاری و ساری ہے اور انشاءاللہ آدھے گھنٹے کے بعد اس کام کو اچھا اس میں پہنچ جائے گا انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے ابھی بس تھوڑا رہ گیا تھوڑا سا کام ہے باقی تمام کلیئر ہو گیا پیٹی چھٹی چلانے کلیئر ہو گیا نوجوانكم ونذركم السلام عليكم.
وانا یتی بہت بہت شکریہ کہ تا سے دیکھا سکت جب اچھے کلاس فان سے مصروفیات فان سے دنگا مدی کا شاس بیدو لا پولا آخری نتی دوائن پاورشی بیسوں بلا ساکل بہترین طریقی کی کان لاز بیسے کلیر سونس دوی علاوا دینو گندے کنا اب تک میوں سے صدقہ خیرات سمولی ذریعے کا فیماری ذریعے کا چاوالی ذریعے کا اور سوشیل وے ذریعے کا لاز بیسے کا جو بست لہذا دی تمام مومن مومنات کو نحقین و بالخصوص میری محصوم بلویس کو نحوالی تک وانا فتی عمر کو نظوم سے دران لاسن سکیسے کنو سے دی توکو صاف خوص بحر حال دنگا بی انجن شکریہ وانا آئی کے دعا بیت دنگا بی حق سنو ایتان سامین تسل یو پروردگار یا یعنی دولا میو داتی سفر جسن از حد اللہ قرآن میرے رمزال علی سن از حد اللہ ارشی اللہ و قلمی ازمات روڑی سن از حد اللہ پروردگار یا علم دی بیت اللہ پینو سوسی جانی مالی قولی فیلی مولی سورتینو چاوالی سورتینو ماری سورتینو فی سورتینو لس سورتینو داسو چې دین امداد لسن پروردگار عالم کو تمام مشکل چې آسان ہو چکی الله خو نن کوئی پریشانی او پریشانی چې کوئی دور ہو چکی الله پروردگار عالم کو نن کو نه کو چې نو کو چې تو یا خوشحالی کا تبدیل ہو چکی الله نن کو پریشانی او پریشانی چې کوئی دور ہو چکی الله بیماری او بیمار چې دل شفای کلی اجل مستقبل چې بس الله پروردگار عالم پروردگار عالم تمام یہ نوجوان گامل پروردگار عالم میرے ہم زمانے کو یا الله افات سماوات ورش جن گا مستقبل چې یا الله ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء برحمتك يا رحم الرحيم شکر الحمدللہ رب العالمین الہ قابل خیرات اجابت دعوات دفع کل بلیات حصول کل برادات و اثر ورد کائنات صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد خدا رکھا دفعی عمدی